La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Wa salatu wa salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursaleen, sayyidina wa nabiyyina wa shafi'a dhunubina وحبيب قلوبنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَىٰ عَدَائِهِمْ وَقَتَلَتِهِمْ وَغَاسِبِ حُقُوقِهِمْ وَمُنْكَرِ فَزَائِلِهِمْ وَبِلَايَتِهِمْ وَشَجَاعَتِهِمْ وَعَتِشَهِمْ أَجْمَعِينَ مِنْ لَيْلِنَا هَذَا إِلَىٰ قِيَامِ يَوْمِ الدِّينَ أَمَّا بَعْدُ فَقَدْ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمْ من ماتا ولم يعرف امام زمان اي ماتا ميتتا جاهليا صلوات بر محمد وعلى محمد ہر حمد ہر ثنا ہر عظمت ہر بلندی ہر عزت ہر شہرت ہر توقیر ہر فضیلت ہر منقبت ہر بلندی ہر قصیدہ سزاوار ہے اس خدائے وحدہ لا شریک کے لیے جو ایک چھپا ہوا خزانہ تھا درود اور سلام ہے ان انوار مقدسات پر ذات واجب نے جنہیں اپنے معرفت کے لیے اپنے نور سے خلق فرمایا وہ انوار جو اس کی اندیت میں مکین تھے اس کی توحید کو نشر کرنے کے لیے دنیا میں جلوہ گر ہوئے لوگوں کو اس کی توحید کی طرف دعوت دی اور باز گشت کر کے اس کی توحید میں ضم ہو گئے اس خدائے وحدہ لا شریک کی سب سے بڑی حمد اور تعریف یہ ہے کہ وہ ان ہستیوں کا خالق ہے جو فرش پہ ہوں تو سب کے سب محمد ہوتے ہیں عرش پہ ہوں تو سب کے سب علی ہوتے ہیں اس خدائے وحدہ لا شریک کے وجود پر دلیل کے لیے بس یہی کہہ دینا کافی ہے کہ وہ ہستیاں اس کو سجدہ کرتی ہیں جن کے لیے شافعی جیسا امام اعظم پوری زندگی کہتا رہا ما تشافعی ام لیس یدری علی جن رب ہو ام رب اللہ شافعی پوری زندگی کوشش کرتے رہے لیکن سمجھ نہیں پائے ان کا رب اللہ ہے یا ان کا رب علی ہے میں ہزاروں بار عمر نو پاتا رہوں اور ان کی دہلیز کے جاروب کش سلمان کی نالین کے تسموں سے لپٹی ہوئی خاک پاک کے ذروں کو اپنے چہرے پر ملتا رہوں اور پھر سلمان دنیا ادراک میں معرفت کے تخت پر جلوہ افروز ہو کر ایمان کے 10 درجے کا تاج اپنے ماتھے پر سجا کر میری طرف ایک نحیف سی نگاہ کر دے تب کہیں ممکن ہے کہ میں انوار خدا کی شان میں کچھ بولوں ایک صلوات پڑھ دے محمد والے محمد برادران عزیز میں نے یہاں کی مجالس کا جو عنوان مقرر کیا وہ حدیث سے شاید آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا معرفت ائمہ معصومین علیہ الصلاۃ والسلام یہ عنوان میں نے تجویز کیا اور یہ فرمان ہے کہ جو بھی مر جائے اپنے زمانے کے امام کی معرفت کیے بغیر وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے گمراہیت کی موت مرتا ہے یعنی وہ ہدایت یافتہ نہیں ہوتا وہ ہدایت نہیں پاتا اچھا معرفت ائمہ کے لیے ضروری نہیں کہ بہت جمع غفیر ہو
بہت لوگ ہوں اس لیے کہ معرفت ایک ایسی شے کا نام ہے جس کے لیے وہ منتخب کرتے ہیں وہ شامل ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے اس مجلس میں کچھ ایسے افکار ہوں جس کے اہل صرف آپ لوگ ہوں. بہرکیف میں قرآن کی آیت سے ابتدا کرتا ہوں. سورہ یاسین کی مشہور و معروف آیت ہے اذا انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اللہ جب کسی امر کا ارادہ کرتا ہے اس کے لیے کن کہتا ہے فیکون وہ ہو جاتی ہے. بس اس نے کن کہا. اچھا اس نے کن کہا کیسے؟ بنا وقت ضائع کیے ہوئے میں بات حوالے کر رہا ہوں. اس نے کن کہا کیسے؟ آپ اپنی بات کیسے کہتے ہیں؟ اپنی زبان کے ذریعے. اللہ نے کن کیسے کہا؟ بھائی جیسے آپ اپنی زبان کے ذریعے اپنی بات کہتے ہیں ویسے اللہ نے بھی اپنی زبان کے ذریعے کن کہا. اب یہ تلاش کرنا ہمارا کام ہے کہ وہ زبان ہے کون جس کے ذریعے اللہ نے کن کہا. اللہ ارادہ کرتا ہے اور کن کہتا وہ ہو جاتی. یہ کن ہے کون جس کا ارادہ اللہ کرتا ہے؟ جب تلاش کرنا شروع کیا کہ آخر وہ کن کیا ہے, کیونکہ اللہ نے کن کے ذریعے ہر چیز بنائی, اللہ نے کن کے ذریعے یہ آسمان کا شامیانہ لگایا, اللہ نے کن کے ذریعے زمین کا فرش بچھایا, اللہ نے کن کے ذریعے تاروں کو چمکایا, اللہ نے کن کے ذریعے آفتاب کو زوبار کیا, اللہ نے کن کے ذریعے چاند کو روشنی عطا کر دی, اللہ نے کن کے ذریعے قندیلوں کو لگا دیا, اللہ نے کن کے ذریعے کہکشاؤں کو چمکا دیا, اللہ نے کن کے ذریعے یہ کائنات خلق کر دی, اللہ نے کن کے ذریعے آدم کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے نوح کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے ابراہیم کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے یحییٰ کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے زکریہ کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے یوشع بن نون کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے شیز کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے ہارون کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے داؤد کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے سلیمان کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے یوسف کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے یعقوب کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے موسیٰ کو بنایا, اللہ نے کن کے ذریعے عیسیٰ کو بنایا, اللہ نے ہر شے کو کن کے ذریعے بنایا, اللہ نے سلسبیل بنائی کن کے ذریعے, اللہ نے کوثر بنایا کن کے ذریعے, اللہ نے توبہ بنائی کن کے ذریعے, اللہ نے کائنات بنائی کن کے ذریعے. جب کن کے ذریعے یہ کائنات بنائی یہ کن ہے کیا؟ اب میرا مولا میرے کائنات کہتا ہے انا الذی امرہ بین الکاف والنون, میں علی کاف اور نون کے بیچ کا امر ہوں. ہائے ہائے ہائے, میں علی کاف اور نون کے بیچ کا امر ہوں, یعنی وہ امر علی ہے جسے اللہ نے کہا وہ کن کی حقیقت علی ہے جسے اللہ نے کہا تو اب ماننا پڑے گا. اللہ نے کہا علی آسمان کا شامیانہ لگا, اللہ نے کہا علی زمین کا فرش بچھا, اللہ نے کہا علی آدم کی خلقت ہوئی, اللہ نے کہا علی نوح بن گئے, اللہ نے کہا علی سلسبیل وجود میں آ گئی. اب غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اللہ نے علی علی کر کے ایک کائنات بنائی. ملت کو غور کرنا چاہیے, جب اللہ علی علی کر کے کائنات بنا سکتا ہے ہم علی علی کر کے تقدیر نہیں بنا سکتے. صلوات پڑھے باواز بلند. اللہ کن کے ذریعے کائنات بنا سکتا ہے, ہم جو ہے اس حقیقت کن علی کے ذریعے علی علی کر کے اپنی تقدیر نہیں بنا سکتے. تقدیر بنے گی لیکن شرط ہے عرفان علی. ایسے تو علی کا نام بہت لوگ لیتے رہتے ہیں, کوئی وقت پہ لیتا ہے, کوئی مشکل میں لیتا ہے, کوئی محبت میں لیتا ہے, لیکن یہ اثر انداز کب ہوتا ہے؟ جب خالصتاً ان کا نام لیا جائے بنا کسی طمع کے, بنا کسی لالچ کے, خلوص کے ساتھ. انہیں یاد کرے انسان, ان کے نام کا ورد کرے. اور یہ حقیقت کن, اللہ نے کہا کن, حقیقت کن تو یہ ہے. اس لیے مولا نے کہا کہ پوری کائنات کن کے ذریعے خلق ہوئی. لیکن خبردار,
ہمیں کن کی ذلت سے دور رکھنا، ہمیں کن کی ذلت سے دور رکھنا، یعنی ہم کن سے نہیں بنے، کائنات کن سے بنی، کن تو یہی ہے، جب کن یہ ہے تو یہ خود سے تو بنیں گے نہیں، یہ کن کی حقیقت، غور کیجئے گا، کن کی حقیقت ہے یہ۔ اللہ کن کہتا ہے، میں نے ابھی تک جتنی سٹڈی کری، جتنے کمالات پڑھے علی یا اولاد علی کے، اولاد علی نے یا علی نے کہیں کن نہیں کہا، کہیں نہیں کہا کن۔ اگر کسی کو ملا ہو تو مجھے دکھا دے، میرے علم میں اضافہ ہو جائے، لیکن جب تک نہیں ملتا جب تک میری بات مانے، کہیں کن نہیں ملا۔ جب بھی اللہ نے کن کہا، چاہو کوئی یہ سوچے کہ بھائی کیا نعوذ باللہ نعوذ باللہ یہ اللہ سے بڑے ہو گئے، نہیں بھائی، یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے میں حیدر بھائی سے کہوں حیدر بھائی مجھے پانی پلا دیجئے، اب حیدر بھائی بھی کہیں گے حیدر بھائی پانی پلا دیجئے، نہیں نا، حیدر بھائی پانی لیں گے اور مجھے دے دیں گے۔ اللہ کن کہتا ہے، کن تو یہی ہے، اب یہ تھوڑی کن کہیں گے۔ دلیل دیتا، امیر کائنات خطبہ دے رہے تھے، خطبہ بڑا طویل اور عظیم ہے، میں مجھے یقین ہے کہ آپ کی زرخیز زمین دل کی برداشت کرے گی، قبول کرے گی اسے، اس لیے کہ بیان علی کا ہے، علی خطبہ دے رہے تھے، دنیا والو سنو کہ زمین کا فرش کس نے بچھایا، اس لیے کہ اللہ کیفیت سے بے نیاز ہے، اللہ کیفیتوں سے بری ہے، اللہ کیفیتوں سے مبرہ ہے، اللہ اگر کام کرے تو اللہ اللہ نہیں رہتا، اسی لیے فرشتوں کو مامور کیا اس نے، فرشتوں سے پہلے کی مخلوق ہے آل محمد، فرشتے نہیں تھے، یہ تھے، کچھ بھی نہیں تھا، صرف وہ تھا اور یہ تھے، وہ تھا اور یہ تھے۔ سلمان کوئی معمولی شخص نہیں، معرفت کے 10 درجے پر کھڑا ہے سلمان، اس نے کہا یا مولائی میں اسمک، اے میرے مولا، اے میرے سید، اے میرے سردار، اے میرے سلطان، اے میرے آقا، اے میری جان کے حاکم علی، آپ کا نام کیا ہے، آپ کا نام کیا ہے؟ میرے مولا نے ارشاد فرمایا، انا الذی لا یقع علیہ اسم و شبہ، اے سلمان میں علی وہ ہوں جس پر کسی نام کا اطلاق نہیں ہوتا۔ کیوں نہیں ہوتا مولا؟ اس لیے کہ نام حرفوں سے بنے ہیں، حرف ہمارے بعد ہے، ہم حرفوں سے پہلے ہیں۔ اب آپ کی ذوق سماعت دیکھ کے جملہ حوالے کر رہا ہوں، کتاب کے نام بھی بتا دوں، تجھے بات جب وزنی ہو تو کتاب کا نام بتا دینا چاہیے، مجھ سے مت لڑیے گا، مجھ سے مت جرا کیجئے گا، جس نے لکھا ہے روزے محشر جا کے اس کو پکڑ لیجئے گا۔ کتاب کا نام مشارق انوار الیقین، لکھنے والے حافظ رجب علی برسی، معرفت کے نمعلوم کس منزل پہ ہوں گے یہ، یہ لکھتے ہیں کہ علم الحروف کی بنیاد پر الف مخصوص ہے ذات خدا سے، الف مخصوص ہے ذات خدا سے، اور یہ بے مخصوص ہے ولایت سے۔ وہ کہتے ہیں کہ الف الوہیت کے لیے، بے ولایت کے لیے، لیکن دنیا والوں یہ بے بھی اصل میں الف ہے، یہ بے بھی الف ہے۔ کیسا الف؟ کیا یہ بے لیٹا ہوا الف ہے؟ یہ بے لیٹا ہوا الف ہے۔ اچھا جب یہ بے لیٹا ہوا الف ہے تو پہچانا کیوں نہیں گیا، پہچانا کیوں نہیں گیا کہ یہ الف ہے؟ کہا تم نے دیکھا نہیں، یہ پہچان لیا جاتا، لیکن اس کی پہچان کو نقطے نے چھپا لیا۔ کہا جس طریقے سے الف مخصوص ہے اللہ کی ذات سے، اور یہ بھی بے لیٹا ہوا الف ہے، اور اس الف کی حقیقت کو نقطے نے چھپایا، ویسے ہی اللہ کی حقیقت کو علی نے چھپایا۔ اگر علی ہٹ جائے دنیا خدا کو دیکھ لے، یہ چھپایا علی نے آ کر۔ اس کا ایکو بہت زیادہ لگ رہا ہے مجھے، تھوڑا سا کم کر دیجئے تاکہ بات سمجھ میں آ جائے۔ ایک اور صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر۔ مولا خطبہ دے رہے ہیں، کہہ رہے ہیں تم سنو کہ دنیا والوں، یہ زمین کا فرش کس نے بنایا،
اللہ کیفیتوں سے بے نیاز ہے. میں ید اللہ ہوں, میں ید اللہ ہوں. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں, آپ کا ہاتھ کب سے ہے؟ آپ کہیں گے میں جب سے میں دنیا میں آیا, جب سے میرا وجود, جب سے میرے ہاتھوں کا وجود. تو آپ مت پوچھئے گا علی کب سے ہے. جب سے جلی ہے تب سے علی ہے, جب سے وہ ہے تب سے یہ ہے. سوال کرنا ہی نہیں. آپ ہر کام اپنے ہاتھوں سے کرتے ہیں. کوئی تحریر لکھنی اپنے ہاتھوں سے لکھی, کوئی تحریر کاٹنی اپنے ہاتھوں سے کاٹی. اب اللہ بھی جس کی قسمت میں اضافہ کرنا ہوتا ہے علی سے کہتا ہے لکھو, جس کی تقدیر بدلنی ہوتی ہے علی سے کہتا ہے لکھو. علی لکھتے ہیں. کیوں؟ ید اللہ ہے علی. تمام فرشتوں, اچھا ایک بات سمجھ میں نہیں آتی, فرشتوں کا رزق پر معمور ہونا سمجھ میں آتا ہے, علی کا رزق پر معمور ہونا سمجھ میں نہیں آتا. ہاں علی رزق نہیں دیتا. کون کہتا علی رزق دیتا ہے؟ علی یہ کام اپنے نوکروں سے لیتا ہے. علی رزق دے گا ہم جیسے لوگوں کو؟ نہ نہ نہ, علی تو سلمان کو کھلاتا ہے, علی ابو ذر کو کھلاتا ہے, علی مقداد کو کھلاتا ہے. اب خطبہ دے رہے ہیں علی, کن کی حقیقت یاد رکھیے گا. اے دنیا والوں سنو, یہ زمین کا فرش بچھانے والا میں علی, یہ زمین کا فرش بچھانے والا میں علی, یہ دریاؤں میں روانی پیدا کرنے والا میں علی, سمندروں میں طغیانی پیدا کرنے والا میں علی, آسمان کو روکنے والا میں علی, ہائے ہائے ہائے, آسمان کو روکنے والا میں علی, جبریل کو قوت پرواز دینے والا میں علی, اسرائیل کو موت پر معمور کرنے والا میں علی, اسرافیل کو رزق پر معمور کرنے والا میں علی, یہ تمام کی تمام چیزوں پر جو حکم رائج کرتا ہے وہ میں علی ہوں. میں خطبہ کاٹ دیتا ہوں. ایک مقصر کھڑا ہوا بیچ میں, ایک مولا کا ملک کھڑا ہوا بیچ میں, اس نے کہا یا علی یہ بھی کوئی بات ہے؟ سارے اللہ والے کام اپنے نام کر رہے ہو؟ جو کام خدا کے ہیں وہ کہہ رہے ہو میں کرتا ہوں, یہ کون سی بات؟ سارے کام اللہ والے اپنے نام منسوب کرے جا رہے ہو. رزق اللہ دیتا ہے کہہ رہے ہو میں دیتا ہوں, خلق اللہ کرتا ہے کہہ رہے ہو میں کرتا ہوں, زمین کا فرش اللہ نے بچھایا کہہ رہے ہو میں نے بچھایا, یہ کون سی بات ہوئی؟ علی نے ایک مرتبہ غیظ کے عالم میں کہو بدبخت تیری ماں تیرے غم میں بیٹھے. سن, یہ علی کی فضیلت نہیں, یہ علی کی فضیلت نہیں. اللہ اکبر, زمین کا فرش بچھانا علی کی فضیلت نہیں. اچھا پھر ہے کیا؟ کہ یہ علی کی ڈیوٹی ہے, فضیلت کہیں آگے ہے. اگر فضیلت سمجھنا ہے تو سینے میں سلمان جیسا دل پیدا کرو. اس لیے کہ علی نے کہہ دیا جنبون آل حتن قولو ما شئتم, تم مجھے اللہ نہیں کہنا پھر کہہ کے دکھاؤ. قولو ما شئتم, جو دل آئے کہو. تم میری فضیلت کی پہلی سیڑھی تک نہیں پہنچ سکتے. یہ علی کی ذات گرامی کہہ رہی ہے. خاص لوگ اس لیے عرض کر رہا ہوں میں, یہ علی کی ذات گرامی کہہ رہی ہے. وہ نہیں مانا, یہ علی ہے کوئی بات ہے. علی نے کہا ایک سائیکل نکل کتے, بس علی کی زبان جنبش میں آئی نکل کتے, وہ پھر انسان نہیں رہا, کتا بن گیا. علی نے یہ نہیں کہا کن کلبن کتا ہو جا, علی نے کہا نکل, کتا بن گیا. اچھا اب اگر کوئی کہے کہ صرف علی کے پاس یہ کمال ہے, نہیں, کن فیکون, کن میں صرف نون, فیکون میں یہ نون. اب سمجھے علی نے اپنے بیٹوں کا نام حسن حسین کیوں رکھا ہے؟ آئے ایک کن کا مصدر, ایک فیکون کا مصدر, ایک میں نون حسن, فیکون یہ نون حسین, یہ دونوں مصدر کن فیکون ہیں. امام حسن بھی خطبہ دے رہے تھے. امام حسن نے کہا میں علی کا لخت جگر اگر چاہوں تو شام کو کوفہ بنا دوں, کوفے کو شام بنا دوں, کوفے کو عراق بنا دوں, دن کو رات کر دوں, رات کو دن کر دوں, زندے کو مردہ کر دوں, مردے کو زندہ کر دوں, عورت کو مرد کر دوں, مرد کو عورت کر دوں. آئے عورت کو مرد کر دوں, مرد کو عورت کر دوں. جیسے ہی میرے مولا نے یہ کہا نا, ایک قیمت ماری تھی, اٹھا, او تمہارے خاندان بنی ہاشم کو کیا ہو گیا ہے؟ جب دیکھو اتنے بڑے بڑے دعوے, لقد دیتا عظیما
اتنا عظیم دعویٰ، یہ کوئی دعویٰ ہے؟ شام کو عراق کر دو گے، عراق کو شام کر دو گے، کوفے کو شام کر دو گے، دن کو رات کر دو گے، رات کو دن کر دو گے، یہ کوئی دعویٰ ہے تمہارا؟ اتنا عظیم دعویٰ، آئے آئے اتنا عظیم دعویٰ. مولا نے ارشاد فرمایا لا تستحین ان تخذی بین الرجال، تجھ کو مردوں کے بیچ میں بیٹھتے ہوئے شرم نہیں آ رہی؟ تجھ کو مردوں کے بیچ میں بیٹھتے ہوئے شرم نہیں آ رہی؟ اب جو اس نے اپنے آپ کو دیکھا تو جو ابھی تھا تھا وہ تھی ہو گئی، اب اس کی جنس تبدیل، بھاگا. اب میں کہوں بھاگا نہیں، بھاگی. لوگوں نے کہا مولا معاف کر دیجئے. نہیں، ارے مولا آپ کریم ہیں، معاف کر دوں گا، لیکن جب تک اس کے بطن سے ایک مخنث پیدا نہیں ہوگا. مخنث کسے کہتے ہیں؟ یہ بعد میں آ کے پوچھ لیجئے گا، بتا دوں گا میں آپ کو. جب تک اس کے بطن سے ایک مخنث پیدا نہ ہو جائے. مولا یہ مخنث کیوں پیدا ہو؟ امام نے فرمایا تاکہ دیکھنے والوں کو معلوم چلے کہ کوئی حسن کے خلاف نہ بولے، اس لیے کہ جب بھی کوئی حسن کے خلاف بولے گا تو اس کی نسل میں مخنث پیدا ہوگا. صلوات پڑھ دیں باواز بلند. انہوں نے یہ نہیں کہا کونی امراتن، عورت ہو جا، بس کہا شرم نہیں آ رہی ہے مردوں کے بیچ میں بیٹھتے ہوئے. اب وہ پھر مرد رہا ہی نہیں. ان سے جو بھی تقابل کرتا ہے وہ مرد ہوتا ہی نہیں، وہ مرد ہوتا ہی نہیں. ایک شخص نے پوچھا تھا مولا سے، مولا دشمن بہت زیادہ ہیں، ہم کیا کریں، ہم کم ہیں؟ مولا نے فرمایا کیوں خوف کھاتے ہو؟ جتنے بھی ہمارے دشمن ہیں وہ داڑھی والی عورتیں ہیں، مرد نہیں. داڑھی والی عورتیں، ڈرنا نہیں ان سے. ابن زیاد نے مختار سے کہا، مختار ہم میں سے کیوں نہیں ہو جاتے، ہم میں سے ہو جاؤ. مختار نے کہا تجھ میں سے ہو جاؤ؟ کہا ہاں. کیش حد بے ولایت علی جبنا ابی طالب امین کا، تو چاہتا ہے میں تجھ میں سے ہو جاؤں؟ تیری میری کوئی لڑائی ہے ہی نہیں. دے علی کی ولایت کی گواہی، آج علی کی ولایت کی گواہی دے، میں تجھ میں سے. یعنی معلوم چلا سارا دار و مدار ولایت علی پر ہے. ایک حدیث سنا رہا ہوں، اس حدیث پہ اپنے آپ کو تولیے گا. امام فرماتے ہیں اگر تمہارے باپ کا قاتل بھی ہمارا چاہنے والا ہے تو اس کو دوست رکھو، اور تمہارا باپ بھی ہمارا دشمن ہے تو اس کو دشمن رکھو. کوئی دلیل ہے اس کی کہ کسی نے اپنے باپ کو چھوڑا ہو علی کی محبت میں؟ ہے کوئی دلیل کائنات میں کہ علی نے کہہ دیا؟ ہاں دلیل ہے، محمد ابن ابی بکر. ہائے ہائے، محمد ابن ابی بکر، انہوں نے اپنے باپ کو چھوڑا، علی کے در پہ آئے، علی نے انہیں اپنا بیٹا کہا. جب علی نے اپنا بیٹا کہا، جملہ سنیے گا، جب علی نے اپنا بیٹا کہا، کوفے والوں نے تانا دیا، اے محمد تم نے اپنے بابا کو چھوڑ دیا، تم نے اپنے باپ کو چھوڑ دیا. محمد مسکرائے کہ تم نے دیکھا نہیں کتنا نالائق باپ چھوڑا اور کیسا علی جیسا باپ پایا. یہ تو مقدر سے ملتا ہے نا، علی جیسا باپ کسی کو ملے تو مقدر. یہ کن بھی نہیں کہتے، ہمارے آٹھویں سرکار نے بھی کن نہیں کہا تھا، انہوں نے بھی کن نہیں کہا جب بیٹھے ہوئے دسترخوان کے اوپر. یہ ساتویں سرکار کے لیے بھی واقعہ ہے، آٹھویں سرکار کے لیے بھی ہے. مار جادوگروں کو بلا کے مذاق اڑانے لگا، جیسے امام روٹی اٹھانے چلتے تو روٹی ہوا میں اڑ جاتی تھی، امام خاموش. جس قالین پر بیٹھے ہوئے تھے اس پہ شیر بنا ہوا تھا، دھاگے سے بنا ہوا شیر تھا. میں کن کی بات کر رہا ہوں، دھاگے سے بنا ہوا شیر تھا. دوسری بار پھر امام نے چار روٹی اٹھاؤں، پھر جادوگر نے جادو کیا. اور میں یہ پڑھ رہا ہوں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے لیے، اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے ذہن میں ایک بات آ گئی جو ان سے منسوب ہے. امام ساتویں سرکار بیٹھے ہوئے، چار روٹی اٹھائیں، جب تیسری بار ہوا امام نے ایک مرتبہ قالین کی طرف دیکھا کہ خود
عدوان یا اسد اللہ خذ یا اسدن عدو اللہ ہے اے شیر اللہ کے دشمن کو کھا جا اے شیر اللہ کے دشمن کو پکڑ لے بس امام کے لب ہلے امام کے لبوں کو جنبش ہوئی حرکت ہوئی لاشہ شے میں آئی شیر وجود میں آیا جھپٹا جادوگر کو کھا کے پھر سے قالین میں چلا گیا جملے پہ غور کیا امام نے کیا کہا یہ نہیں کہا میرے دشمن کو کھا جا کہ اللہ کے دشمن کو کھا جا اے مولا دشمنی آپ سے کر رہا ہے آپ یہ کیوں کہہ رہے کہ اللہ کے دشمن کو کھا جا یہ کہنا چاہیے تھا اٹھ اور میرے دشمن کو پکڑ لے یہ کیوں کہا خذ عدو اللہ پکڑ لے اللہ کے دشمن کو امام فرمائیں گے نادان یہی تو بتانا چاہتا ہوں ہماری دشمنی کوئی دشمنی نہیں ہے ہماری دشمنی اللہ کی دشمنی ہے ہماری دوستی اللہ کی دوستی ہم سے محبت اس کی محبت ہم سے دشمنی اس کی دشمنی جب شیر نے کھا لیا اب صاحب ہارون رشید پریشان اوہ مولا آپ کا خاندان بڑا کریم ہے مولا کرم کریے کیا کریں بھائی مولا میں جانتا ہوں آپ اسے نکال سکتے ہیں ہاں نکال سکتا ہوں لیکن نکالوں گا نہیں کیوں مولا آپ تو موسیٰ ہیں مولا آپ تو موسیٰ ہیں اچھا موسیٰ کیوں کہا کیا مطلب ہے کہا مولا ایک موسیٰ وہ تھے جو کوہ طور پر تھے انہوں نے فرعون کے دربار میں اپنا عصا پھینکا وہ عصا اژدہا بن کے سانپوں کو نگل گیا اور پھر اپنی اصلی حالت میں آ گیا مولا نے کہا اب تو نے اور مضبوط کر دیا کہ میں اسے واپس نہیں کروں گا کہا کیوں کہ اگر اس موسیٰ کے عصا نے نگلے ہوئے سانپوں کو واپس کیا ہوتا تو آج میرا شیر بھی انہیں واپس کر دیتا اچھا روایت میں یہ بھی ہے کہ جنہیں وہ شیر کھا گیا وہ روز محشر بھی نہیں آئیں گے کیوں فنا کرنے والے یہی ہیں کل من علیہ فان الا وجہ ربک ذل جلال والاکرام ہر شے فنا ہو جائے گی سوائے اللہ کے چہرے کے فنا کہاں پہ ہوگی زمین پر تو ماننا پڑے گا نا زمین پر کوئی چہرہ ہوگا جو باقی رہے گا یہ آسمان کی بات نہیں ہو رہی ہے یہ عرش کی بات نہیں زمین کی بات ہو رہی کل من علیہ فان یہ کن بھی نہیں کہتے اس لیے کہ کن کی حقیقت ہے یہ جو ارادہ کرتے ہیں یہ بس کہہ دیں اور وہ چیز ہو جاتی ہے انہیں کہنا نہیں پڑتا اسی لیے تو راہب کے لیے امام حسین نے کیا کہا ایک دیا دو دیا تین دیا چار دیا پانچ دیا سات بیٹے دیے راہب نے کہا بس راہب نے کہا بس یہ مصدر کن یہ مصداق کن سائل کہہ رہا ہے بس دیکھا نہیں اس شان کا دریائے سخا اور دیکھا نہیں اس شان کا دریائے سخا اور راہب نے کہا بس میرے مولا نے کہا اور راہب نے کہا بس میرے مولا نے کہا اور مفتی سے کبھی نسخہ اسلام نہ لینا مفتی سے کبھی نسخہ اسلام نہ لینا ہوتا ہے مرض اور یہ دیتا ہے دوا اور علی کی ولایت پر جمع ہو جائے انسان اللہ ہر چیز کو معاف کر دیتا ہے لیکن منکر ولایت علی کو معاف نہیں کرتا اس پر گفتگو کروں گا انشاءاللہ میں ایک جملہ اور کہہ کے آپ کی زحمت تمام کرتا ہوں میں علی اس تلسم کبریائی کا نام ہے جو اگر سمجھ میں آنا چاہے تو راہ چلتے ہوئے فقیر کی سمجھ میں آ جائے اور نہ سمجھ میں آنا چاہے تو بڑے بڑے شافعی جیسے امام نہ سمجھ سکیں علی کا کمال ہے یہ ان کی بارگاہ میں سر جھکا کے کہیے کہ آپ معرفت دیجئے ایک اسم بتا رہا ہوں آپ کو معرفت میں اضافے کے لیے
جب سونے لگیے تحفہ لکھیے اور انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. جب سونے لگیے قبلہ رخ بیٹھیے, بیٹھنے کے بعد شاید آپ کے مقدر میں تھا, بیٹھنے کے بعد تصور کیجئے کہ آپ نجف میں بیٹھے ہوئے ہیں, سرکار کا روضہ آپ کے سامنے, آپ جالی پکڑے ہوئے ہیں, یہ تصور ہونا چاہیے آپ کو. اس کے بعد آپ کو آنکھیں بند کرنی ہے, آنکھیں بند کرنے کے بعد 21 مرتبہ آپ کو کہنا ہے یا ہادی یا ہادی, اے ہدایت دینے والے, اے ہدایت دینے والے. یہ 21 بار پڑھنے کے بعد آپ کو دعا مانگنی ہے, اللہم انی اسألوکا بحق دم البطول, میں تم سے سوال کرتا ہوں خون زہرا کے واسطے سے, خون زہرا کے طفیل. کیا عرفنی یا علی جن, اے علی مجھے اپنی معرفت دے دیجئے, اے علی مجھے اپنی معرفت دے دیجئے. یا آپ معمول بنائیے انشاءاللہ اگر شاہ نجف نے چاہا تو دروازے کھل جائیں گے, یقین کی منزل بڑھ جائے گی. ہمارا یقین, ہم نے بھی کہا خدا ہے, ہم بھی مان رہے ہیں خدا ہے, آئمہ نے بھی کہا خدا ہے, انبیاء نے بھی کہا خدا ہے, سب کا کہنا کہ وہ ہے برابر ہے. ہم نے کہا ہے, ہمارا کہنا وہ ہے اور انبیاء کا کہنا وہ ہے, دونوں برابر ہے, کیا فرق ہے؟ ہمارا کہنا ایمان ہے, انبیاء کا کہنا یقین ہے. اچھا انبیاء کا کہنا اور آئمہ کا کہنا برابر ہے؟ نہیں. ہمارا کہنا ایمان کہ وہ ہے, انبیاء کا کہنا یقین کہ وہ ہے, آئمہ کا کہنا اطمینان کہ وہ ہے. اطمینان تب ہوتا ہے جب کسی کو دیکھا جائے. اب یہ کیا راز ہے اس ذات کا میں نہیں جانتا. جب سلمان نے کہا تھا مولا جب حرف تھے نہیں, جگہ تھی نہیں, آپ تھے کہاں؟ آخری فرمان ہے مولا کا, مولا نے کہا کنا موجودینا فی غامز علم اللہ, ہم اللہ کے علم کی گہرائیوں میں رہتے تھے, اللہ کے علم کی گہرائیوں میں رہتے تھے. پھر مولا فرماتے ہیں, آیت اللہ شبر نے لکھا, مشہور روایت ہے, کئی علماء پڑھ چکے, آپ کو سنا رہا ہوں میں, کا انا اصغر ربی سنتین, میں اپنے رب سے 2 سال چھوٹا ہوں, 2 سال چھوٹا ہوں. کیا مطلب؟ کیا یہ کوئی سال والا چھوٹا پن ہے جیسے ہم آپ سے چھوٹے ہیں یا آپ ہم سے چھوٹے ہیں یا ہم سے بڑے ہیں؟ نہیں. پھر کا جب کچھ بھی نہ تھا وہ تھا, یہ پہلی منزل, یہ پہلا سال, اس نے اپنے نور سے محمد کا نور جدا کیا. دوسری منزل, دوسرا سال, پھر محمد کے نور سے میرا نور جدا کیا. تیسری منزل پر میں, یعنی میں 2 برس چھوٹا ہوں, مجھ سے پہلے 2 ہیں. اس کو سنتیں بھی پڑھ سکتے ہیں, مجھ سے پہلے 2 سنتیں ہیں. پہلی سنت لا الہ الا اللہ, دوسری محمد رسول اللہ, تیسری میری سنت علی ولی اللہ, علی ولی اللہ, علی ولی اللہ, علی ولی اللہ. وہ چیز ہے, میں ایک 4 مصروں میں بتاتا ہوں علی ولی اللہ کیا ہے. علی اس تلسم کبریائی کا نام ہے کہ حسب نسب کا کھرا ہے وہ شخص, حق کی قسم, حسب نسب کا کھرا ہے وہ شخص, حق کی قسم, رگ حیات میں عشق علی اگر حل ہے. رگ حیات میں علی کون ہے؟ رگ حیات میں عشق علی اگر حل ہے, وہ ہو نماز کی معراج یا رسولوں کی. رگ حیات میں عشق علی اگر حل ہے, وہ ہو نماز کی معراج یا رسولوں کی. علی بغیر یہ دونوں ہی نامکمل ہے. خوش رہیں آپ, سلامت رہیں. فرش عزا بچ گیا, زہرا کو پرسا دینے کے لیے آمادہ ہیں آپ, شہزادی آئی ہے, تنہا نہیں آئی شہزادی. پھر کون آیا ہے؟ کہا حسین کی یتیمہ بیٹی سکینہ, وہ اپنی دادی کے ساتھ آئی ہے. دادی کون؟ جس کی پسلیاں ٹوٹ گئیں,
اللہ اکبر. جملہ سنیں گے, زینب بھی آئی ہے. زینب کون؟ جو شام غریباں کے بعد کبھی چین سے سو نہ سکی, یہ زینب ہے. ارباب عزا, رونے کے لیے ایک جملہ عرض کرتا ہوں, اگر آپ محسوس کر لیں گے تو روئیں گے ضرور. جب آپ زنجیر زنی کر کے آتے ہیں, جس دن زنجیر لگاتے ہیں اس دن آپ پشت کے بل صحیح سے لیٹ نہیں پاتے. کیوں؟ پشت کے بل لیٹنے میں تکلیف ہوتی ہے. میرا چوتھا امام خون روتا رہا, سینے پہ ماتم کر کر کے ہائے زینب کہتا تھا, ہائے شام کہتا تھا. ایک مرتبہ میرے باقری امام نے ہاتھوں کو جوڑ کے پوچھا, بابا تم تو زنجیروں میں جکڑے تھے, بابا یہ بار بار دادی زینب کا نام لے کے کیوں روتے ہو, یہ کیا وجہ ہے؟ میرا چوتھا امام رو کے فرماتا ہے, باقر میں تو پشت کے بل سو بھی جاتا ہوں لیکن میری پھوپھی زینب آج تک پشت کے بل سو نہ سکی. اور جزاک اللہ. کیوں بابا جان آپ کی پھوپھی کیوں نہ سو سکی؟ اے میرے لال کیسے سوتی, تو نے دیکھا نہیں جب سکینہ پہ تازیانے پر سے زینب آ کے سکینہ پہ گر گئی؟ وہ تازیانے سکینہ پہ نہیں زینب پہ برسے, زینب کی پشت فگار ہے. ارباب عزا یہی بی بی زینب ہے, بی بی ام لقمان جو جناب مسلم کی سگی ہمشیرہ ہے. جناب مسلم جنہیں کوفے میں مہمان بلا کے مارا گیا, حسین کے سفیر تھے, انہیں شہید کیا گیا. میں دو جملے ان کے لیے پڑھوں گا لیکن یہ جملہ سن کے آگے بات بڑھاتا ہوں اور مجلس تمام کر دوں گا 3 سے 4 منٹ کے اندر. ارباب عزا بی بی ام لقمان کہتی ہے, بی بی زینب آپ کے بازوؤں کے نیل سمجھ میں آ گئے, اس لیے کہ آپ کے بازوؤں میں رسی باندھی گئی. بی بی آپ کے پشت کے زخم سمجھ میں آ گئے, اس لیے کہ تازیانے برسے. لیکن بی بی یہ آپ کا چہرہ سیاہ کیوں ہے؟ بی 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 آپ کا چہرہ کیوں نیلا ہے؟ زینب نے تڑپ کے کہا, بی بی ام لقمان تم نے انصاف نہ کیا, یہ بتاؤ اگر تمہاری طرف کوئی چیز پھینکی جائے تمہارے چہرے کی طرف تم کیسے بچاؤ گی؟ کہا اپنے ہاتھوں سے روکوں گی. کہا ام لقمان زینب کیا کرتی؟ شام والے پتھر مارتے تھے علی کی بیٹی کے بازو پسے گردان. اور جزاک اللہ جزاک اللہ. مسلم کی بہن سوال کر رہی ہے, رات کی تنہائی غریب الوطن مسلم کوئی سہارا دینے والا نہیں. ایک مکان کے قریب جا کے مسلم بیٹھ گئے, خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. تو آئی کہ ماحول بہت خراب ہے, تم کون ہو؟ کہ ایک گلاس پانی ملے گا. اللہ اکبر, ساقی کوثر کے بیٹے پانی کا سوال کرے, کیا مصیبت ہے آل نبی پر؟ تو دوڑتی ہوئی گئی پانی لے کر آئی, مسلم کو دیا, مسلم نے پانی پیا, مسلم اٹھے نہیں. تو نے کہا تم اپنے گھر جاؤ. جملہ سنیے مسلم کا. مسلم نے کہا, بی بی وہ کہاں جائے جس کا کوئی گھر نہ ہو؟ بی بی میں غریب الوطن ہوں, میرا کوئی گھر نہیں. بی بی تو نے تڑپ کے کہا, آپ مسلم ابن عقیل تو نہیں؟ سرکار نے رو کے کہا, ہاں میں مسلم ابن عقیل ہوں. تو نے اپنے گھر میں جگا دی, سرکار نے مصلی بچھایا, رات بھر خدا کا ذکر کیا. صبح نمودار ہوئی, تو کے بیٹے حارث نے مخبری کی, مسلم کو گرفتار کرنے کے لیے 3000 فوج بھیجی گئی. آئے لوگ مسلم کو گرفتار کرنے کے لیے, چاروں طرف سے گھر کا حصار کر لیا. آواز دینے لگے, مسلم باہر نکلو. تو روکتی رہی, جملہ اگر محسوس کیا تو رونے کے لیے کافی ہے. تو روکتی رہی, مولا نہیں جائیے گا, آقا نہیں جائیے گا. آواز آتی رہی, مسلم باہر آؤ. ابھی مسلم نہیں نکلے, ابھی تک فوج کہہ رہی تھی مسلم باہر آؤ, مسلم نہیں نکلے. اب فوج نے انداز بدلا, مسلم گھر سے باہر آؤ ورنہ ہم گھر میں آ جائیں گے.
جیسے ہی کہا گھر میں آ جائیں گے مسلم نے تو وہاں سے کہا تو آ اب میں نہیں رک سکتا اس لیے کہ مجھے تیرے پردے کا خیال ہے میں نہیں چاہتا نامحرم تیرے گھر میں آ جائے میں کہوں گا مسلم آج تو آ کے پردے کا خیال کل یہی کوفہ ہوگا تیری زینب ہوگی بازار ہوگا بے چادر ہوگی اور جزاک اللہ ارباب عزا مسلم باہر آئے حملے پہ حملہ کرنا شروع کیا جب علی کے شیر پہ حاوی نہ ہو سکے فوجیں بلائی گئی کہا یہ کسی بنی بقال کے خاندان سے نہیں یہ خاندان بنی ہاشم کا شیر ہے اسے ایسے نہیں مار سکو گے ایک گڑھا کھودا گیا اور اس گڑھے پہ جو ہے وہ کھرپتوار آپ کی زبان میں رکھے گئے خش و خاشاک رکھے گئے کہ مسلم اسے دیکھ نہ پائیں مسلم کو مجبور کیا اس طرف جانے پر روایت یہ بھی بتاتی ہے کہ مسلم جب لڑ رہے تھے چھت کی عورتیں سوکھی گھاس میں آگ لگا کر مسلم کے اوپر پھینک رہی تھیں اللہ اکبر کتنا غریب ہے مسلم مسلم پیچھے گئے وہ مقام آیا مسلم گر گئے زخمی ہو گئے مسلم مسلم کو گرفتار کر لیا گیا مسلم زخمی ہے میں دربار میں لے کر آئے کہ سلام کرو امیر کو مسلم نے کہا میرا کوئی امیر نہیں سوائے حسین کے میرا امیر سفر پر ہے ایک ملعون نے گستاخی کی مسلم کا دندان مبارک زخمی ہوئے خون جاری ہوا مسلم نے پانی مانگا پانی پینا چاہتے تھے لیکن پانی میں خون کا قطرہ گرا سفیر حسین بھی پیاسا رہا پانی نہ پی سکا مجلس کا آخری جملہ اس لیے آہستہ پڑھ رہا ہوں بس یہ آخری جملہ آپ سنیں گے اور انشاءاللہ اگر محسوس کیا تو روتے ہوئے اٹھیں گے آپ جناب مسلم کے لیے اس نے حکم دیا کہ مسلم کو دار الامارہ کی چھت سے پھینکا جائے پہلے ان کا سر کاٹا جائے پھر ان کی لاش کو گرا دیا جائے ادھر حسین زبالہ کے مقام پر پہنچ چکے ہیں دار الامارہ پر مسلم کو لایا گیا ابھی ادھر پھینکنے کی تیاری تھی کہ عباس کے دل میں بے چینی محسوس ہوئی عباس بے قرار ہوئے دوڑتے ہوئے آئے اے آقا حسین ذرا مسلم کی خبر گیری کیجیے مسلم کیسا ہے حسین نے دو انگلیاں اٹھائی کہا اے عباس ذرا دو انگلیوں کے درمیان دیکھو اب مسلم نے کیا دیکھا عباس نے کہ ایک بازار سجا ہوا ہے لوگ جمع ہے حسین سے کہنے لگے آقا مسلم نظر نہیں آتے کہا ذرا دارالعمارہ کی چھت پہ دیکھو اب جو دیکھا تو کیا دیکھا لہین مسلم کو پکڑے ہوئے ہیں جلاد تلوار لیے ہیں مسلم سر جھکائے ہوئے ہیں عباس تڑپ گئے اے آقا مجھے جانے دیجئے اے آقا حسین نے رو کے کہا عباس اگر تلوار چلانی ہوتی اپنی ماں بہنوں کو لے کے نہ آتے ہم یہ جو ہماری بہنیں آئی ہیں یہ اصحاب کی مائیں موجود ہیں یہ ہم کسی کو لے کے نہ آتے عباس لڑنا نہیں ہے عباس قیامت کا جملہ ہے عباس لڑنا نہیں ہے عباس نے کہا آقا وعدہ کرتا ہوں لڑوں گا نہیں اجازت دے دو چلا جاؤں حسین نے رو کے کہا عباس جا کر کیا کرو گے جا کر کیا کرو گے وہاں جملہ سنیے عباس کا عباس رو کے کہتے ہیں آقا کچھ نہیں بس میں یہ چاہتا ہوں جب مسلم کا سر کٹے تو میں اپنے آغوش میں مسلم کا سر لے لوں مسلم کا سر زمین پہ نہ گرے حسین تڑپ گئے عباس تم کیا سمجھتے ہو مسلم کا سر اٹھانے والا کوئی نہیں ذرا غور سے دیکھو عباس نے دیکھا ایک برقع پوش بی بی ہے جو بیٹھی ہوئی ہے آغوش پھیلائے ہوئے ہیں عباس نے کہا آقا یہ کون کیا پہچانا نہیں یہ ہماری غریب ماں زہرا مسلم کے سر پہ تلوار چلی سردار الامارہ سے گرا زہرا نے آغوش بڑھا دی مسلم کی آغوش مسلم کا سر زہرا کی آغوش میں آیا عباس نے گریا کیا اے آقا زہرا کتنی غریب ہو گئی میری اما کتنی مظلوم ہو گئی کبھی نانا کی مزار پہ گریا کرتی ہیں کبھی بابا کی مزار پہ گریا کبھی حسن کے جگر کے ٹکڑے پہ گریا کبھی
एक मुस्लिम के सर को अपनी आगोश में लेके गिरिया किया, मेरे आका क्या मुस्लिम के बाद भी अम्मा आएंगी? हुसैन ने तड़प के कहा, अब्बास जब तेरे बाजू कटेंगे तब भी अम्मा साथ रहेंगी, अब्बास जब मेरा सर कटेगा तब भी अम्मा साथ रहेंगी। अल्लाह लानतुल्लाह अल कौम ज़ालिमीन से आलमुल्लज़ीन ज़लमु अय्यामुन क़ल्बि यन्क़लिबून اللهم لنا ولا ظالمين ظلم حق محمد وآل محمد وآخر التابعين ولا ذلك اللهم لنا الإصابات التي جازت الحسين عليه السلام والشعيات وبايات وتعبات القتلية اللهم لهم جميعا اللهم خصان تولى ظالمين بالله مني وابد بهي ولن ثم الثاني والثالث والرابع اللهم لنا يزيد بن معاوية خامسا ولما تولى ابن زياد بن مرجان تمر ابن سعد وشمرا ولا ابي سفيان ولا زياد ولا مروان الى يوم القيامة اللهم ارزقنا زيارة قبر الحسين في الدنيا وشفاته في الآخرة اللهم ارزقنا زيارة قبر الحسين في الدنيا وشفاته في الآخرة اللهم ارزقنا زيارة قبر الحسين في الدنيا وشفاته في الآخرة اللهم اكتبنا من زوار الحسين اللهم اكتبنا من زوار الحسين اللهم اكتبنا من زوار الحسين اللهم اشرنا في زمرة الحسين اللهم اشرنا في زمرة الحسين اللهم اشرنا في زمرة الحسين بجاه محمد وآل محمد